السلام علیکم دوستو، کیسے ہو دوستو؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ تو دوستو، میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھنا ہے رازق ٹی وی حاصل بول۔ تو جناب، آج منڈی آئے ہیں، مدرسہ منڈی لگتی ہے ہفتے والے دن چشتیاں تے بہاوا نگر درمیان دے وچ۔ تو جناب، مدرسہ منڈی تے تانوں بکرے چیک کریندے پئے ہیں جناب، پٹھورے تقریباً 8 تو 9 مہینے والے پٹھورے چیک کرنے جناب، تانوں منڈی دے وچ کرنے۔ تو جناب، تسی ویڈیو آکھتا ویکھ کے تانوں 4 تو 5 پارٹی دا ریٹ چیک کرے سو، تے سارے جناب مکی چینے تے تانوں جناب کوالٹی والے جانور چیک کرانے اس ویڈیو دے وچ، ویڈیو آخر تک ویکھنی ہے جناب۔ تانوں پہلا نمبر سجاد بھائی دے بکول بکرے کھڑے نے جناب، انہوں کو پوچھنے پہ کن بکرے نے کہ ریٹ منگتے ہیں انہیں بکروں کا جناب، پٹھے کے حساب سے تمہیں 4 تو 5 پالٹی کا ریٹ چیک کرو سو، جہی پالٹی کا ریٹ تمہیں ٹھیک لگتا اس پالنا تھی رابطہ کرنا ہو سی، تو ان شاء اللہ کوشش کرتا ہے کہ تمہیں مناسب تو مناسب ریٹ والے جانور چیک کروا بھی ہے، کیونکہ وپاری حضرات ریٹ زیادہ ہی ہوتے ہیں، لیکن پھر بھی تھی جناب ویڈیو چیک کرو، جانور چیک کرو، ان شاء اللہ ریٹ مناسب کرے سو جانوروں کا کرو۔ اتنا پہلے نمبر سے سجاد بھائی تو بکرے چیک کر لو، سجاد بھائی تو ریٹ پوچھنے پہ کہ ریٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم۔ سجاد بھائی، کنے بکرے نے؟ بکریاں 4 8 9 اگے ویکیا بکر۔ اچھا، 9 نے، ایک ویک کے 8 کھڑے نے؟ ہاں جی۔ اے کتنے کھڑے نے آ بکرے؟ یہ 8 کھڑے نے۔ اے 8 نے پے؟ ہاں جی۔ تے کے ریٹ 8 دا؟ اچھا، 3.5 منگدا پیا۔ اچھا، تے فائنل دسا 57,500۔ فائنل جناب 27,500 روپے سجاد بھائی اور کہہ رہے ہیں۔ یہ جناب بکرے نے پے تے 8 جانور نے بیٹھا جناب، جانور جناب لاٹ پہ چل کے تمہیں اگے جناب دوسری پالٹی کا ریٹ چیک کرنے ہیں۔ نمبر دس بھائی، 0300 پورا 43 0016 یہ جناب سجاد بھائی جی، تمہیں 8 جانور کر چیک کرنے پہ، 8 جانوروں کا ریٹ 27,000 روپیہ، نمبر جناب انہوں کا ویڈیو پہ چلتا پیا، تمہیں ریٹ ٹھیک لگتا جناب تو تھی انہوں رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جناب اگے تو اسی ایک پالٹی کا ریٹ چیک کرایا، ہوں جناب اسی آ گئے آزم بھائی کو۔ جناب انہوں کو کن بکرے نے بھائی؟ 9 بکرے نے جناب، انہوں کو 9 بکرا کی لاٹ پہ جناب، یہاں کو بھی ریٹ پوچھنے پہ یہ کی ریٹ کرتے پہ جناب، 9 بکرا کا لاٹ کا ریٹ جناب۔ باقی تھی 2-4 خریدنا چاہتے ہیں جناب، یہاں کے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں، تو نمبر یہاں کا جو جناب ویڈیو تو چلتا پیو اسی، تو ریٹ بھی جناب یہاں کا ویڈیو تو چلتا پیو اسی جناب، تم جانور ایک کر کے بھی چیک کرا دے سر، یہ جناب 9 جانور ان پہ، کیونکہ منڈی میں رش ہوتا جناب، بندہ جانور ایک کر کے چیک کرا دینا، پوری لاٹ چیک کری ہے، لاٹ کے ریٹ پوچھ کے جناب دسنا ہوتا ہے، یہ 9 جانور جناب مکمل چیک کرا دیتے ہیں، ہوں جناب بھائی کو ریٹ پوچھ کے دسنے بھی کیا ریٹ کرتے ہیں۔ السلام علیکم بھائی، کیا ریٹ ہے بھیا؟ ریٹ 26,000 فائنل کیا کر سے؟ فائنل 26,000 نو جناب، ریٹ کہہ رہے ہیں کہ 26,000 ہے فائنل، 26,000 روپے جناب۔ موبائل نمبر دسو آدھا، 0302 52 44 949 یہ جناب بھائی کا نمبر ہے پیا، نمبر بھی چلتا پیا ویڈیو پہ، ریٹ بھی جناب یہاں ویڈیو پہ چلتا پیا، کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا ہے جناب تو انہوں نے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ تو جناب ہوں ایک بہور بھائی کو لایا جناب، وہ جناب 5 بکرا کی لاڑ کھوتے جناب، 5 مکی چینے نے پائے جناب، یہاں کا بھی ریٹ پوچھنے، تو ریٹ پوچھ کے جناب تم دسنے بھائی کہ ریٹ منگتے ہیں جناب، مدرسہ منڈی جناب یہ بھی بکرا کا ویڈیو آ کے تک ویسے ان شاء اللہ تمہیں ہور بھی پالٹے کے نال ریٹ چیک کرے سو جناب، یہ انہوں کو 5 جانور نے جناب، تو یہاں کا ریٹ پوچھنے بھائی کہ ریٹ کرتے ہیں 5 کا جناب، پٹھے کے حساب سے۔ اے بھائی کو السلام علیکم بھائی، کیا ریٹ منگنا 5 جانوروں کا پٹھے کے حساب سے؟ کن 32,000 فائنل کیا کر سے؟ فائنل 26,000 موبائل نمبر دس آتا، 0303 56 54 055 یہ جناب بھائی کا نمبر ہے بھی آ، یہ جناب جانور ہی نکو ریٹ جناب یہاں کا 26,000 روپے ریٹ ہے بھائی جناب، میں تو تمہیں یہی مشورہ دے سا کہ تم آپ آؤ منڈی کا، آ تو وزٹ کرو منڈی کا، آ تو وزٹ کرو، آ کے خود خریدو جانور جناب، کیونکہ منڈی کے جڑے لوگ انہیں کافی تعین کے دھوکہ ٹھگی ہو جاتی ہے منڈی کے جناب، باقی جناب تمہیں اصل تک مجبوری ہوتی ہے تم ریٹ چیک کراؤنے کے جانوروں کے جناب، کہ ویڈیو بھی دینی ہوتی ہے جانوروں کے جناب۔ یہ جناب 3 جانور کھڑے نے، ایک بھائی کو جناب یہاں کا ریٹ پوچھنے ہیں بھائی، ایک ریٹ کرتا پیا 3 جانوروں کا جناب، بکرے تیرے ہیں کیا؟
چھوڑ دے اچھا کیا ریٹ ہے نترے دا تو ہو رہی ہے نی لایا چار ہو گیا چار ہیں اچھا کیا ریٹ ہے یہ اچھا اکی ہزار جناب ریٹ کہہ رہے ہیں جن کے پچی پچی ہزار کرنے تھے جن کے فائنل جناب اکی ہزار میں جناب لگ جاتے ہیں باقی جناب بھائی کا نمبر پوچھنے نمبر جناب نہ دے تو رابطہ کر سکتے ہیں موبائل نمبر دس پہ 0313 64 73 870 لوگ صاحب کی گارنٹی ہو سی جانور نہیں تیرے جناب جانور نے پہ اکی ہزار جناب بھائی کا پٹھے کا ریٹ ہے پیا تو باقی کوئی بھائی رابطہ کرنا چاہتا جناب تھی انہوں نے نمبر سے رابطہ کر سکتے ہیں باقی دوستوں ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا سبسکرائب کرنا دوستوں میں شیئر کرنا باقی جناب جانور تم چیک کرانے کیونکہ منڈی کے لوگ اعتبار نہیں ہوتا یعنی کہ ٹھگی بھی کر سکتے ہیں دھوکہ ٹھگی کر سکتے ہیں کیونکہ اس وجہ سے میں اس کو باقی تم جناب پوری آئی ڈی لے کے جانور لو نوک صاحب کی گارنٹی لو تو پھر جانور خریدو تو پھر کوئی ٹینشن نہیں ہے پھر تھی خرید سکتے ہیں باقی اپنی آئی ڈی پوری لو جناب